प्लीज़ मेरा चैनल लाइक और सब्सक्राइब करें। थैंक यू वेरी मच। पहले उसे कबूलियत मिलती है जिसका अकीदा ठीक होता है। मन आमिल सालिहम मिन ज़करिन औ उनसा वहुव मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यब। जो भी नेक अमल करे, मर्द हो चाहे औरत, तो शर्त यह है कि मोमिन हो। शर्त यह है कि अगर मोमिन हो तो फिर कबूलियत है। फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबा, फिर हम उसे पाकीज़ा ज़िंदगी देंगे। अगर ईमान नहीं तो कोई अमल भी काबिल कबूल नहीं है, और अगर ईमान है तो फिर आमाल की कबूलियत भी मुयस्सर आएगी। हज़रत जनाबे सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि मैंने अर्ज़ किया था, या रसूल अल्लाह, जाहिलियत के दौर में एक इब्ने जदान नाम का शख्स था। वो बड़ी सिला रहमी करता था, मोहताजों को खाने बड़े खिलाता था, नेक अमल करता था, तो क्या उसे इस अमल का कोई अजर मिलेगा? ये मुस्लिम शरीफ में हदीस है। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं मिलेगा, इसलिए कि उसने एक दिन भी ये नहीं कहा था कि ऐ मेरे रब, हिसाबो किताब के दिन मेरी खताएं माफ़ करना। उसने रब को एक दिन भी नहीं पुकारा, अल्लाह पर ईमान नहीं लाया। जितनी मर्जी सिला रहमी की, जितने मर्जी ने एक अमल की, अजर नहीं मिलेगा। तो फिर काफिर को अजर नहीं मिलेगा तो होगा क्या? उलमा ने लिखा है उसकी नेकियों का अजर अल्लाह उसे दुनिया में दे देगा। उसे रिस्क में वुसअत मिल गई, कोई और आसानी उसे मिल गई, लेकिन क़यामत में नेक अमाल की कबूलियत उसको मिलेगी जिसका अकीदा ठीक होगा और ईमान उसका पक्का हो। तो अगर ईमान लड़खड़ाता हुआ हो तो नेकियां जितनी मर्जी करें, यकीन कामिल ही नहीं, किला मजबूत ही नहीं, तो नेक अमाल करने का कोई नफ़ा हासिल है। कबूलियत तब मिलेगी जब अकायद दुरुस्त होंगे। आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा, कभी ज़िंदगी में अपना अकीदा ना बिगड़ने देना। नबी पाक के हर सहाबी को आँखों का तारा बना के रखना, दिल की ठंडक बना के रखना, और महबूब की औलाद के इस तरह ग़ुलाम रहना कि अपनी औलाद को भी हुजूर की औलाद की ग़ुलामी बता के जाना सल्लल्लाहु ताला। तो एक तो कबूलियत के लिए ईमान का खालिस होना शर्त है, और दूसरा आमाल की कबूलियत के लिए शर्त है कि अमल बिल्कुल खालिस अल्लाह के लिए किया जाए। ज़रा सा शायबा उसके अंदर, ज़रा सी गैर के लिए नीयत, ज़रा सा इरादा कि किसी को पता चल जाए, शोहरत हो जाए, किसी बंदे तक पता चल जाए मैंने, ज़रा सा शायबा भी काबिल कबूल है। ज़रा सी मिलावट भी हो तो कबूलियत नहीं होती। जनाब सैयदना अबू उमामा बाहिली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, निसाई शरीफ में हदीस मौजूद है। आप फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ किया गया, या रसूल अल्लाह, एक शख्स जंग के लिए जाता है और उसकी दोनों नीयतें हैं। ये भी उसकी नीयत है कि अल्लाह ताला मुझे शहादत अता करे और अल्लाह मेरी इस मेहनत को कबूल फरमाए, और ये भी साथ नीयत है कि मेरी शोहरत भी हो जाए, लोगों को पता भी चल जाए। ऐसा नहीं है कि रज़ा इलाही की सिरे से नीयत नहीं है, रज़ा इलाही की नीयत भी है, पूरी है, कि अल्लाह राज़ी हो जाए, शहादत का मर्तबा नसीब हो जाए, लेकिन साथ वो चाहता है चलो थोड़ी बहुत शोहरत। ऐसा नहीं कि नीयत उसकी कन्फर्म इबादत की नहीं, इबादत की भी है, लेकिन साथ थोड़ा बहुत इरादा शोहरत का भी है। ये कुछ ना बीमारी लग जाती है। कोई हर नेकी का स्टेटस लगाना ज़रूरी हो गया है। एक दोस्त मुझे कह रहे थे कि बाज़ लोग ये भी करते हैं, कहते हैं 10 दिन मुझसे राब्ता ना करना, मैं इत्काफ बैठने जा रहा हूँ। ये भी आपने सोशल मीडिया पे बता दिया, सबको पता चल जाए। ओ भाई, कोई काम तो रहने दो खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए। कहीं तो आप खामोश हो जाओ। 10 दिन मोबाइल भी तो ख़राब रह सकता है, सिम भी आपकी ब्लॉक हो सकती है, कुछ भी तो हो सकता है। लेकिन भाई खुदा के बंदो, ये भी बता दिया है कि 10 दिन इसलिए मैं ऑफलाइन रहूँगा कि मैं मोतकिफ होने जा रहा हूँ। अर्ज़ किया रसूल अल्लाह, जंग की भी नीयत है, निसाई में मौजूद है, और हुजूर थोड़ी उसकी ये भी नीयत है कि शोहरत हो जाए, तो हुजूर सवाब मिलेगा। 2 टोक लफ्ज़ों में बिल्कुल वाज़े अल्लाह के हबीब ने फरमा दिया, फरमाया जिस शख्स की साथ शोहरत की भी नीयत हो उसे इस अमल का कोई सवाब नहीं मिले।
جب تک خالصتاً نیت محض اللہ کی رضا کی نہیں ہوتی. اپنے ارادوں کا وضو کریں یار, تھوڑا خیال کریں. آپ اس بات کو سمجھیں, شہرت ہونا ضروری نہیں, قبولیت ہونا ضروری ہے. لوگوں کو پتہ چلنا ضروری نہیں, رب کے حضور حاضر ہونا. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں آپ ایک جگہ جہاد کے لیے تشریف لے گئے تو فرماتے ہیں کہ ایک قیمتی سونے کا تاج تھا اس بادشاہ کا جس سے ہماری جنگ تھی, تو وہ تاج نہیں مل رہا تھا. جنگ تو ختم ہو گئی, مسلمانوں کو فتح بھی مل گئی, لیکن وہ تاج بڑا قیمتی تھا, ہیروں والا تھا. تو خیال تھا کہ مل جائے تو چلو مسلمانوں کے مال غنیمت میں نفع آئے گا, غریبوں کا بھلا ہوگا. تو رات کے وقت ایک نوجوان مجاہد چادر اوڑے بکل مارے وہ میرے خیمے میں آیا اور اس نے وہ اپنی چادر کی اوٹ سے وہ تاج نکال کے دیا. کہا آج مجھے سر شام ملا تھا تو میں دینے آیا ہوں. تو وہ رکھ کے وہ چلا, تو میں نے اسے پیچھے سے آواز دی. میں نے کہا آپ مجاہد تو ہیں پر غریب آدمی لگتے ہیں. کہنے لگا گھر سے جب آیا تھا تو بچوں کے لیے چند دنوں کا کھانا تھا. تو کہتے میں نے اسے کہا کہ اتنی قیمتی تاج تیرے ہاتھ آیا تھا تو نے سارا دے دیا ہے. اس نے کہا بس یہ میری دیانتداری تھی, میرا ایمان تھا. بچوں کی بھوک اپنی جگہ پر اللہ کی رضا. تو کہتے میں نے کہا یار یہ چہرے سے نقاب ہی ہٹا, اپنا نام ہی بتا, قبیلہ بھی بتا, باپ کا نام بھی بتا. تو کہتے ہیں مجھ سے کہنے لگا یہ نیکی آپ کے لیے نہیں کی, یہ میں نے رب رسول کے لیے کی ہے, اور جن کے لیے کی ہے نا وہ میرا چہرہ بھی جانتے ہیں, نام بھی جانتے ہیں, باپ کا نام بھی جانتے ہیں, قبیلہ بھی جانتے ہیں. آپ کے لیے نہیں کی. جن کے لیے کی ہے وہ انہو علیم بذات الصدور, وہ تو دلوں میں چھپے راز جانتا ہے. تو میرے بھائیوں یاد رکھیے گا کہ اچھی نیت اور ریاکاری سے پاک ارادے. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جس نے اچھی طرح وضو کیا, مسجد گیا جماعت سے نماز پڑھنے, لیکن جب وہاں پہنچا تو جماعت ہو گئی تھی. اس نے کہا ہو جماعت ہو گئی, یہ گھر سے وضو کر کے جماعت کے لیے آئے, پہنچا تو جماعت ہو گئی تھی. حضور فرماتے رب اسے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کا ثواب عطا کرے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کی نیت خالص ہے. اپنی نیتوں کو درست کریں, اپنے ہمارے نا رشتے کمزور ہو گئے. پتہ کیوں؟ ہمیں رشتے سے بھی پیار اور ہلکا سا ساتھ لالچ بھی ہے. یہ جو ہلکا سا بھی لالچ ہے نا یہ اس رشتے کی معنویت اور اس کے حسن کو بگاڑ دیتا ہے. ہم انسانوں سے پیار نہیں کرتے, عہدوں سے پیار کرتے ہیں. لوگوں سے پیار نہیں کرتے, جیبوں سے پیار کرتے. ہم شخصیات سے محبت نہیں کرتے, ان کے تعارف سے محبت کرتے. نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ جو خالص حسن ہوتا ہے رشتے کا وہ حسن برقرار نہیں رہتا. تو میرے عزیز ہمیشہ اس بات کو اپنے دل کے اندر جگہ دیں کہ عمل کی قبولیت کے لیے حسن نیت. ایک اور چیز کا ہونا بڑا ضروری ہے, عمل اپنے حساب سے نہ کریں, رب رسول کی مرضی کے مطابق کریں. میرے ذوق کا نام شریعت نہیں, شریعت اللہ رسول کی فرما برداری کا نام ہے. میری چاہت کا نام دین نہیں, دین اللہ رسول کی رضا کا نام. ہم نیک عمل کرتے ہم نے اپنے حساب سے ترتیب رکھ لیا, اپنے حساب سے. یعنی 5 نمازیں پابندی سے نہیں پڑھ رہا, ختم پابندی سے دلا رہا ہے. وہ فرائض پابندی سے ادا نہیں کر رہا, بزرگوں کی حاضریاں پابندی سے دے رہا ہے. او بھائی آپ اپنی مرضی کے مطابق طے کریں گے دین کو. اللہ کے حضور اگر قبولیت کرانی ہے نا تو شریعت اسلامیہ کے ضابطے پیش نظر رکھنے پڑیں گے. آپ کو ان اصولوں کی روشنی میں عمل کرنا پڑے گا جو اصول اللہ رسول نے مقرر کیے, طے کیے. اگر وہ اصول نہیں تو پھر عمل کو قبولیت نصیب ہو سکتی. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا میری ساری امت جنت میں جائے گی سوائے انکار کرنے والوں. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ انکار کرنے والے کون ہیں؟ تو نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جنہوں نے میری اطاعت کی وہ جنت میں جائیں گے, اور جنہوں نے میری نافرمانی کی انہوں نے انکار کیا, سنت کو چھوڑا جنہوں نے وہ منکر ہے.
تو سنت کو نہیں چھوڑیں، شریعت کا دامن تھام کے رکھیں اگر قبولیت چاہتے ہیں۔ اپنی مرضی سے چیزوں کو طے نہ کریں، شریعت کے قاعدوں ضابطوں کی روشنی میں۔ ایک خاتون ہمارے جاننے والوں میں سے ایک دفعہ کہنے لگیں کہ کچھ قرضہ چاہیے تھا، ختم دلانا ہے۔ میں نے ان سے کہا کہ قرضہ اٹھا کے ختم دلانے سے تو ثواب ہی نہیں ہوتا۔ تو کہنے لگی برادری کیا کہے گی؟ تو میں نے کہا مجھے تو سمجھ آ گئی ہے کہ آپ اللہ کی رضا کے لیے تو ختم دلا ہی نہیں رہے، تو آپ برادری کے لیے دلا رہے ہیں، تو آپ کو کیسے اجر ملے گا؟ اب چیزوں کو طے کریں شریعت کی روشنی میں۔ حضور کے دروازہ نور پہ صحابہ گئے، جا کے پاک ماؤں سے پوچھا، امہات المومنین سے، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا طریقہ بتائیں۔ تو انہوں نے کہا حضور رات کو کچھ دیر آرام کرتے، پھر کچھ دیر عبادت کرتے، کبھی نفلی روزہ رکھتے، کبھی چھوڑ دیتے۔ تو ان میں سے بعض صحابہ کہنے لگے حضور کے صدقے اللہ اگلے پچھلوں کو معاف کرے گا، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے رسول ہیں، حضور کا تو تھوڑا عمل بھی کیا بات، لیکن ہم چونکہ گناہگار ہیں، کمزور ہیں، ہم ساری رات ہی نفل پڑھیں گے، ہر روز نفلی روزہ رکھیں گے۔ نبی پاک تک یہ بات گئی تو حضور فرمانے لگے میں تم سب سے زیادہ رب کو جانتا ہوں، تم سب سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہوں۔ فرمایا یاد رکھو میں افطار بھی کرتا ہوں، روزہ بھی رکھتا ہوں، عبادت بھی کرتا ہوں، گھر والوں کو وقت بھی دیتا ہوں، آرام بھی کرتا ہوں۔ تو شریعت کے ضابطوں کے مطابق آپ عبادت کریں گے تو قبول ہوگی، اپنی مرضی سے چیزیں طے کرنے سے قبولیت نصیب نہیں ہوتی۔